السلام علیکم، نمستے، ست سری اکال، خوش آمدید کرتا ہوں آپ کے اپنے چینل پر۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ فرینڈ، اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے انڈین پاسپورٹ کے اوپر ویزا فری کنٹری کے بارے میں۔ جی ہاں فرینڈ، انڈین پاسپورٹ کے اوپر کتنی کنٹریوں کا ویزا فری ہے اس بارے میں ہم ڈسکس کریں گے، آپ کو انفارمیشن دیں گے کتنی کنٹری ہیں جن کا ویزا فری ہے، یا ویزا آن ارائیول ہے، یا پھر ای ویزا ہے، الیکٹرانک ویزا ہے۔ یہ سب کچھ جاننے کے لیے اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے۔ اور نئے آنے والے دوستوں سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ چینل کو کر دیجیے سبسکرائب، بیل کے نوٹیفیکیشن کو پریس کر دیجیے، اور اگر آپ نے انسٹاگرام اور فیس بک پر ہمیں فالو نہیں کیا تو اس کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہے، آپ چاہتے ہیں کہ اس کنٹری کے اوپر ویڈیو بنائیں، تو نیچے ڈسکرپشن میں کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا، ان شاء اللہ تعالیٰ ہم اس کے اوپر ویڈیو ضرور بنائیں گے۔ جی تو فرینڈز، بات کرتے ہیں انڈین پاسپورٹ کے اوپر ویزا فری کنٹری کے بارے میں، ویزا ریکوائرمنٹ ان فار انڈین سٹیزن۔ تو ویوز 1 اکتوبر 2019 کی رپورٹ کے مطابق، ویکیپیڈیا کی رپورٹ کے مطابق 59 کنٹری ہیں جن کا ویزا فری ہے انڈین پاسپورٹ کے اوپر، اور انڈیکس کی جو رپورٹ ہے اس کے مطابق انڈین پاسپورٹ کی جو رینکنگ ہے وہ 82 رینکنگ ہے پاسپورٹ میں سے۔ اگر آپ نے وہ ویڈیو نہیں دیکھی جس میں میں نے آپ کو بتایا کہ دنیا کا پاسپورٹ جو پاورفل پاسپورٹ ہے وہ کون سا ہے، ویکسٹ پاسپورٹ کون سا ہے، تو ان کی بھی جو لسٹ ہے میں آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں دے دوں گا، اس کو جا کر آپ واچ کر لیجئے گا۔ جی تو فرینڈز، بات کرتے ہیں انڈین پاسپورٹ کے اوپر، سب سے پہلے بات کرتے ہیں انڈین پاسپورٹ کے اوپر فریڈم موومنٹ کی، کہ اس کنٹری آپ جا کر رہ سکتے ہیں، آپ کو ویزے کی ضرورت نہیں پڑتی، آپ کو پاسپورٹ کی ضرورت نہیں پڑتی، آپ اپنے آئی ڈی کارڈ کے اوپر یا ڈرائیونگ لائسنس کے اوپر اس کنٹری میں جا کر رہ سکتے ہیں، کام کر سکتے ہیں، ویزے کی ضرورت نہیں پڑتی آپ کو، جتنی دیر آپ وہاں پر اپنی مرضی سے رہ سکتے ہیں۔ جی ہاں فرینڈ، اس میں ویوز وہ ہے نیپال، نیپال آپ وداؤٹ ویزا رہ سکتے ہیں، آپ کو کسی قسم کے ویزے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے۔ یہ تو فرینڈز بات کرتے ہیں اگر کیریبین کنٹری میں سے کنٹری کی، تو وہ کافی زیادہ کنٹری ہیں، ڈومنیکا ہے، انٹارکٹیکا بربودا ہے، سینٹ کیٹس اینڈ نیوس ہے، اس کے بعد ہیٹی ہے، ڈومنیکن ریپبلک ہے، جمیکا ہے، اور پھر بات کرتے ہیں ساؤتھ امریکن کنٹریز کی، اس میں بولیویا ہے اور سورینام ہے، یہ کنٹری ہیں دو۔ اس کے بعد ویوز اگر آپ افریقن کنٹریز میں آ جائیں تو اس میں کافی زیادہ کنٹری ہیں، یوگانڈا ہے، کینیا ہے، موزمبیک ہے، زمبابوے ہے، زامبیا ہے، موریتانیہ ہے، ٹوگو ہے، اور تیونس ہے، اور سوڈان ہے، ساؤتھ سوڈان ہے۔ اس کے بعد اگر مڈل ایسٹ کی بات کریں تو اس میں جارڈن ہے۔ یورپین کنٹری کی بات کریں تو اس میں آپ جا سکتے، یوکرین کا ویزا تھا انڈین کے لیے ویزا آن ارائیول، تو آئی تھنک انہوں نے اب ویزا ریکوائرڈ کر دیا ہے۔ ادر کنٹریز میں آپ کو لسٹ نیچے ڈسکرپشن میں دے دوں گا، اس کو جا کے آپ اچھی طرح سے واچ کر لیجئے گا۔ تو بات کرتے ہیں مینلی جو کنٹریز ہیں، جو کافی زیادہ بڑی بڑی کنٹری ہیں، ان کے بارے میں۔ یہ تو فرینڈز جو جارج کنٹری ہے یورپ کی، وہ اس میں جارجیا ہے، آذربائیجان ہے، اور مالدووا ہے، یہ کنٹری ہیں جن کا ای ویزا ہے۔ اس کے بعد سنگاپور ہے، ازباکستان ہے، زمبابوے ہے، اور کافی زیادہ اچھی اچھی کنٹری ہیں، آپ لسٹ میں جا کر دیکھ لیجئے۔ اس کے بعد اگر بات کرتے ہیں آپ کے فریڈا ویزا فری کنٹری کی، فریڈم موومنٹ کی، وہ ہے بربودا ہے، ڈومنیکا ہے، ایکسلواڈور ہے، فیجی ہے، اس کے بعد گیانا ہے، ہیٹی ہے، انڈونیشیا ہے، جمیکا ہے، مالدووا ہے، میکرونیشیا ہے، قطر ہے، سینٹ کیٹس اینڈ نیوس ہے، سینٹ کیٹس اینڈ گریڈیٹ ہے، اس کے بعد سربیا ہے، ٹرینڈز اینڈ ٹوباگو ہے، اور تووالو ہے، یہ کنٹری ہیں جن کا ویزا فری ہے، ویزا ریکوائرڈ نہیں ہے آپ کو وہاں پر رہنے کے لیے، وہاں پر جانے کے لیے۔ اس کے بعد ویوز کنٹری ہیں ویزا ریکوائرڈ کنٹری ہیں، ان میں بھی ویزا آن ارائیول کنٹری ہیں، ان میں سب سے سر فہرست جو ہے وہ ٹیگو ہے، تووالو ہے، تھائی لینڈ ہے، صومالیہ ہے، اس کے بعد ہے پلاؤ ہے، موزمبیک ہے، موریتانیہ ہے، اس کے بعد جارڈن ہے، عراق ہے، ایسٹ ٹائم ہے، اور کمبوڈیا ہے، کیپ ونس ہے، بولیویا ہے، یہ کنٹری ہیں جن کا ویزا آن ارائیول ہے۔ ویوز جو ٹوٹل کنٹری ہیں وہ 59 کنٹری ہیں، ان کا میں تمام کنٹریز کی جو لسٹ ہے اور اس ویب سائٹ کا جو لنک ہے میں آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں دے دوں گا، اس کو جا کر آپ اچھی طرح سے دیکھ سکتے ہیں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو اس ویڈیو کو لائک کر دیجئے گا، اپنے دوستوں تک اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے گا، اور اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔